ہیلنگ ود ہومیوپیتھی یعنی شفا کے سفر میں آپ کو خوش آمدید۔ ہمارا آج کا ٹاپک ہے خزاں کی چھینکوں کا علاج۔ تو چلیے بڑھتے ہیں اپنے ٹاپک کی طرف۔ آنکھوں سے پانی، ناک بہہ رہی ہے اور ہر 5 سیکنڈ بعد چھینک۔ لگتا ہے جیسے خزاں نہیں سزا کا موسم آ گیا ہے۔ کیا آپ کے ساتھ بھی ایسا ہوتا ہے؟ ہر سال خزاں کے آتے ہی ناک چشمہ بن جاتی ہے اور چھینکیں رکنے کا نام نہیں لیتی۔ تو جناب ہوشیار رہیں، یہ صرف نزلہ زکام نہیں بلکہ یہ الرجی بھی ہو سکتی ہے۔ لیکن فکر نہ کریں، آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہومیوپیتھی کیسے آپ کو قدرتی محفوظ اور مؤثر علاج فراہم کرتی ہے۔ خزاں میں الرجی اور چھینکوں کی وجوہات: پتے جھڑنے سے پیدا ہونے والی مٹی، پھپھوندی، فضا میں موجود پولن، خشک ہوا جو ناک اور گلے میں جلن پیدا کرتی ہے، موسم کی اچانک تبدیلی جو جسم کو متاثر کرتی ہے۔ یہ تمام چیزیں الرجی کو بڑھاتی ہیں اور ہمیں چھینکوں، ناک بہنے اور آنکھوں سے پانی آنے جیسے مسائل میں مبتلا کر دیتی ہیں۔ ہومیوپیتھی کی بہترین دوائیں جو اس قسم کی صورتحال میں آپ کے کام آ سکتی ہیں: نمبر 1 پر ایلیم سیپا ہے۔ اس میں آنکھوں سے پانی آتا ہے، ناک سے جلنے والی رطوبت خارش ہوتی ہے، اور اس کی خاص علامت یہ ہے کہ اگر آپ گرم کمرے میں ہیں تو وہاں اس کی علامتیں بڑھ جاتی ہیں۔ نمبر 2 پہ جو دوا ہے تو وہ ہے سباڈیلا۔ لگاتار اور زور زور سے چھینکیں، ناک میں خارش، پھولوں کی خوشبو سے علامات بڑھتی ہیں۔ نمبر 3 پر جو دوا ہے تو وہ ہے نیٹرم میور۔ صبح کے وقت چھینکیں زیادہ ہوتی ہیں، یاد رکھیں صبح کے وقت چھینکیں زیادہ ہوتی ہیں۔ ناک سے شفاف پانی بہتا ہے، اور اگر آپ کھلی ہوا میں نکل جائیں تو وہاں آپ اپنی علامات کو بہتر محسوس کرتے ہیں، تو تب آپ کے لیے نیٹرم میور ایک بہترین دوائی ہے۔ چوتھے نمبر پر جو دوا ہے تو اس کا نام ہے آرسینک البم۔ اس میں جلتی ہوئی رطوبات کا اخراج ہوتا ہے، یعنی ناک سے یا آنکھوں سے جو بھی پانی بہہ رہا ہے تو وہ اس میں آپ فیل کریں گے کیونکہ آپ کے جلد پر جلن ہو رہی ہے۔ اس کے علاوہ آپ بے چینی اور تھکن محسوس کرتے ہیں۔ سردی میں یہ علامت بڑھ جاتی ہے۔ نمبر 5 پر جو دوا ہے تو وہ ہے وائتھیا۔ یہ اگر آپ کے گلے میں کوئی خارش شروع ہو جائے اور اس کے ساتھ ہی آپ کو جو ہے تو آپ کے ناک، کان، آنکھوں سے پانی بہنے لگے تو تب یہ بہتر دوا ہے۔ اس کے علاوہ اس میں منہ کی چھت میں بھی خارش ہوتی ہے اور آپ کو بار بار گلا صاف کرنے کی ضرورت بھی محسوس ہوتی ہے۔ چند احتیاطی تدبیریں اور گھریلو ٹپس جو اس قسم کی الرجی میں مفید ثابت ہو سکتے ہیں: خشک موسم میں ہیومیڈیفائر استعمال کریں، ناک کو نمک والے پانی سے صاف کریں، باہر جانے کے بعد کپڑے تبدیل کریں، کھڑکیاں بند رکھیں خاص طور پر پولن کے اوقات میں، تکیے، بیڈ شیٹس اور پردے صاف رکھیں۔ اگر علامات بہت زیادہ بڑھ جائیں یا بازار سے لی گئی دوا کام نہ کرے تو کسی مستند ہومیوپیتھ سے مشورہ کریں۔ وہ آپ کے جسمانی اور ذہنی مزاج کو دیکھ کر کانسٹیٹیوشنل ریمیڈی تجویز کرے گا جو طویل المدت حل دیتی ہے۔ تو دوستو، خزاں کی الرجی کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اگر آپ کے پاس ہومیوپیتھی جیسے قدرتی علاج موجود ہیں تو یہ نہ صرف یہ کہ علامات کو کم کر دیتی ہے بلکہ آپ کے جسم کو اندر سے محفوظ کرتی ہے اور آپ کی امیونٹی کو بڑھاتی ہیں۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ آپ کو کون سی دوا سے فائدہ ہوا تاکہ دوسرے بھی سیکھ سکیں اور فائدہ اٹھا سکیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ اور صحت مند رہیں۔